اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحابه وبارك وسلم تسليما. اللہ تعالیٰ جل جلالہ و منوالو پانچ پاک کلام ارشاد فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے لقد من اللہ علی المؤمنین بلا شک و شبہ اللہ پاک جل جلالہ امن والہ ایمان وارن جے متھا احسان فرمایا لقد من اللہ بے شک اللہ احسان کرو علی المؤمنین ایمان وارن تے مانا اللہ تعالیٰ فرمائے انہوں جو احسان ایمان وارن جے متھا ہے بھائی مانا نہ سمجھن تکو اسا سے احسان آچو ہو منیدائی کو اور تم پر میرے آقا کی عنایت نہ سہی حضور جو تھوڑو بچڑا منجنی کون تھا آلہ حضرت فرمائے تو اور تم پر میرے آقا کی عنایت نہ سہی نجدیو کلمہ پڑھانے کا بھی احسان گیا اللہ یا نبی عزیزان اگرامی اللہ تعالیٰ فرمائے لقد من اللہ علی المؤمنین بے شک اللہ تعالیٰ کی ذات بابرکات مومنن جے متھا احسان فرمائے یا اللہ تو جا لکھے احسان ہر تو ہتھا بنا پیر لنا اکھیوں لنیو اولاد لنی دین لنو ایمان لنو مسجد لنی قرآن لنو تو جو کرو اسا جے متھا تھوڑو نہ ہے تو جا لکھے احسان ہر اللہ تعالیٰ فرمائے تو برابر اما کے ہتھا بنم یو مومن جو احسانا پیر لنم یو مہ جو احسانا اکھیوں لنم یو مہ جو احسانا اما کے انسان بنائیم یو بھی تواجی مطابو جو احسانا پر ہن جائتے جائے احسان جو ذکرہ او بیو احسانا ہتھن وارون اکھن وارون کھیر پٹر وارون اللہ تعالیٰ فرمائے تو از باس فیہم رسولا ما اللہ جے ذات مبرکات جے کو تواجی بے مثال احسان کا یہو قیوہ جو مپا جو رسول دوانے موکنے رسول اللہ جو موکنے اللہ سی فرمائے تو یوں ہی توانجی مطا مجھے ونی خواب دو احسانا دیجے کہ ماں توانجی آلو بیان کرے توانکہ یاد دیا رہا انہ رسول جو کم کیڑوا اللہ تعالیٰ فرمائے تو یتلو علیہم آیاتہ او جنی توانے عیدو تاوانے بتا اللہ جو آیاتو تلاوت کندو ویزکیہم ای انن مومنن کے پاک بنائیدو ویعلمہم الکتاب والحکمہ اینو مومنن کے حکمت ای کتاب کی سکھاری دو وَإِنْ قَالُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالِ مُبِينَ جنہیں دعونا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے آمد کھا اگمے یہ مانو گمراہی میں ہویا اور اللہ جے ذات بابرکات مصطفیٰ کے موکنے جہان کے گمراہی غام جائے ورنہ